برمچاری بابا کے استھان ہے بابا نے تھوڑا تھوڑا دکھا رہا ہے دیکھیے نہیں دکھا رہا ہے بارہ بجے گئے تھے اب واپس آ رہے ہیں بنا کے ویڈیو پہلے اتنا دور گئے تھے رام نگر رام نگر سے سورت گنج سورت گنج سے آئے تھے لال پور لال پور سے جا رہے ہیں گاؤں دیکھیے بابا کا استھان سامنے دکھا رہا ہے دوستوں آپ لوگ بھی آنا ہوگا گھومنے تو آنا ہمارے گھر تو ہم لوگ آئیں گے گھمانے آپ لوگ کو پیار آشیرواد ملتے رہے اسے ویڈیو لائک اور سبسکرائب کریے گا डर रहे हैं आटा पीस रहे हैं आगे मझारी गांव पड़ेगा मुसलमान लोग की बस्ती है उसमें और सारा बस्ती है इधर भी सामने